हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काफ़हा या ऐन साद, ज़िक्र रहमति रब्बिका अब्दहू ज़करिया इज़ नादा रब्बहू निदाअन खफ़िय्या, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से किस तरह दुआ की। एक तो दुआ की कबूलियत के लिए ये अल्फाज बहुत ही मुजर्रब और मकबूल हैं, इसमें आज़म का दर्जा और हैसियत रखते हैं। और अगर कोई इंसान को शर पहुंचा रहा हो, तकलीफ दे रहा हो, और इंसान जो है उसके शर से बचना चाहे, तो इन अल्फाज कुरानी को पढ़ ले तो अल्लाह ताला उसके अताब से बचा लेगा। अगर इंसान इन अल्फाज को पढ़ के किसी भी बंदे की तरफ फूंकेगा, अल्लाह ताला उसके दिमाग से इसका गज़ब और गुस्सा, नफरत ख़त्म फरमा देंगे। ये अल्फाज वो हैं कुरान पाक के जो अभी सूरह मरियम के आगाज़ में आए हैं, जो हरूफ मुक़त्तआत कहलाते हैं। हरूफ मुक़त्तआत में इस तरह 5 जुमले एक जगह जमा हो जाएं और मिलकर जो है वो कुरान पाक में लिखे हुए हों, ये सिर्फ सूरा मरियम के आगाज़ में आपको मिलेगा। बाकी किसी जगह भी हरूफ मुक़त्तआत में 5 लफ्ज़, 5 हर्फ एक जगह जमा नहीं आपको मिलेंगे। अब सूरह शूरा के अंदर 5 हर्फ हैं, लेकिन 2 किस्तों में हैं, 2 पार्ट में। हामीम, फिर आइन, सीन, क़ाफ, वो 2 जगह अलग अलग कर दिया। यहाँ पे एक ही जगह, और इसकी ताकत बहुत ज्यादा है। लोगों को इसकी ताकत का नहीं पता। लोग कहते हैं ये हरूफ मुक़त्तआत हैं। हमारा आम पाकिस्तान, इंडिया का जो कल्चर है, हमें तो कुरान पाक से ज्यादा लोगों को आगाही भी नहीं है, और वो इधर उधर के लफ्ज़ों को जो जिनका तर्जुमा नहीं पता होता, उन इब्रानी और इसराइली और सुरियानी पता नहीं किस किस जबान के लफ्ज़ों को तो वो पढ़ लेते हैं, वजीफे करते हैं उसका। लेकिन जो अल्फाज हरूफ मुक़त्तआत हैं खास तौर पे, इनको बिल्कुल ही नजरअंदाज कर देते हैं। हरूफ मुक़त्तआत जो है, ये कुरान पाक का वो इल्म है जो अल्लाह ने अपने नबी को बताया, उम्मत में से किसी को नहीं पता चला। गोया कि अल्लाह ये बताना चाहते हैं कि ऐ कारी कुरान, चाहे तू कितना बड़ा शेखुल हदीस क्यों ना बन जा, तू कितना बड़ा अल्लामतुद दहर क्यों ना बन जा, कि तेरे अकीदतमंद, तेरे तलामिज़ा शागिर्द करोड़ों की तादाद में हो, तेरे चाहने वाले करोड़ों की तादाद में हो, लेकिन तेरे इल्म का ये हाल है कि तुझे सूरह मरियम की पहली आयत का तर्जुमा नहीं आता, तुझे सूरह मरियम के पहले लफ्ज का, हर्फ का तर्जुमा ही नहीं पता। तो यहां से तू अपने आप को देख ले कि तुझे अभी इल्म के सीखने की जरूरत है, और इल्म सिर्फ है तो अल्लाह के बाद अल्लाह के रसूल के पास। और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुंसलिक हो जाएगा, अल्लाह उसे इल्म का जर्रात अता फरमाता रहेगा। उनमें शेर खुदा अलीउल मुर्तजा कर्रमल्लाहु वजहहू, जो इल्म नबूवत के शहर का दरवाजा है, आपको अल्लाह ताला ने इल्म बाकमाल अता फरमाया था, और बहुत ही गहराई वाला अता फरमाया था। तो यहाँ एक तो इंसान को अल्लाह ताला उसकी कमजोरी बताते हैं। यहाँ पहले जब आप ये आयत पढ़ें, सूरह मरियम का आगाज हुआ है, सूरह मरियम की पहली आयत है। अब ये पहली आयत को हम यूं ही कह के चले जाएं, काफा आइन या आइन स्वाद, ये कह के निकल गए, नहीं। इस पे गौर करना है कि अल्लाह ताला ने कुछ राज की बातें कही हैं, कोड में बातें होती हैं। आज इंटेलिजेंस जो है वो कोड में आपस में किस तरह बातें करते हैं, और उनकी जब भी आपस में टॉकिंग होती है तो ऐसे कोड होते हैं जो सिर्फ उन्हीं को पता होते हैं, और फिर उनके अलावा कोई वो कोड नहीं जानता। पूरी दुनिया की इंटेलिजेंस यही काम करती है। यहां तक कि पिक्चर बनाते हैं उसमें भी कोड होते हैं, कोई मैसेज लिखते हैं उसमें भी कोड होते हैं।
تو اس کو وہی سمجھ سکتا ہے جو اس کو جانتا ہے، دوسرے کو نہیں پتا ہوتا۔ وزارت خارجہ اس کام کو بڑے احسن انداز سے نبھاتی ہے، اور پھر یہاں بھی اللہ نے کچھ کوڈ رکھے ہیں اپنے اور اپنے رسول کے درمیان۔ کائنات میں اللہ کے بعد اگر کوئی ہستی ہے تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ جو اللہ نے علم ہمارے نبی کو دیا ہے وہ نبیوں میں کسی کو نہیں ملا۔ اللہ نے ایک تو اپنے حروف مقطعات کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ میرے نبی کے پاس یہ علم ہے۔ اب یہ علم آگے ہم تک کیسے پہنچے؟ یہ ہم تک پہنچے گا صرف اور صرف جو ہے اطاعت کرنے سے نبی کی۔ یہاں تک تو حروف مقطعات کا بتایا، پھر آگے ذکر کیا ایک پیغمبر کا۔ حروف مقطعات اس کا میں فضیلت آپ کو آخر میں بتاتا ہوں خاص۔ اللہ نے فرمایا ذکر رحمتی ربی کا، یہ ذکر ہے، اس میں یہ ذکر والی یہ سورہ مریم جو ہے اس میں اللہ کے فضل کا ذکر ہے، فضل کا۔ تو اللہ نے فرمایا ذکر ہے اس میں رحمت کا تیرے رب کی، عبدہ زکریا، جو بندہ ہے میرا اس کا اللہ کا زکریا۔ اس میں زکریا پیغمبر کے اوپر جو اللہ کی رحمت ہوئی ہے اس کا ذکر آپ کو سب سے پہلے ملے گا، اور یہ ذکر اس میں کیا ہے کہ اللہ نے ان کو بیٹا عطا فرمایا۔ اب وہ بیٹا نہیں تھا ان کا، 90 سال عمر ہو گئی تھی، اس سے بھی زیادہ ہو گئی تھی، اب اتنی طویل عمر ہو گئی لیکن اولاد نہیں ہے۔ تو اب آپ کیا کرتے تھے؟ جب بھی نماز پڑھتے تھے تو آہستہ آہستہ، جب بھی دعا کرتے تھے تو آہستہ آہستہ اللہ سے مانگتے تھے، اللہ کے سامنے دعا کرتے تھے۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا، اذ نادى ربہ، جب اس نے پکارا اپنے رب کو، نداء خفیہ، پکارا بھی ایسے خفیہ آہستہ آواز سے، یعنی اللہ کو چیخ چیخ کے نہیں پکارنا۔ لوگ چیخ چیخ کے پکارتے ہیں، او اللہ اے اللہ، یہ نہیں ہوتا انداز۔ پیغمبر نے اللہ کو پکارا آہستہ آہستہ، لیکن وہ قلب کے اندر پکار رہا تھا، دل کے اندر، لیکن سن کون رہا تھا؟ اللہ سن رہا تھا۔ تو اللہ تو سننے والا ہے، اللہ کو تو سنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے چیخ کر۔ تو یہاں اتنا آہستہ پکارے کہ اللہ نے فرش پہ ان کے پکارنے کو عرش پہ ذکر کر دیا، اور فرمایا اذ نادى ربہ نداء خفیہ، جب انہوں نے پکارا، اور پکارا بھی ایسے۔ اب وہ پکارا کس لفظ کے ساتھ وہ کل کے درس میں آپ کو بتاؤں گا، اتنا بہترین لفظ ہے۔ اس لفظ کے ساتھ جو بھی اللہ کو پکارتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اب یہاں پہ اگر دشمن حاوی ہو رہا ہے، انسان کو خوف و خطر ہے، انسان کو ٹینشن ہے، پریشانی ہے، اور اگر کوئی بندہ بہت گالیاں دے رہا ہے، بدتمیزی کر رہا ہے، زبان درازی کر رہا ہے، اور وہ آپ پہ اٹیک کر رہا ہے، مرد عورت کسی پر بھی، تو آپ یہ سورہ مریم کی پہلی آیت ہے، آپ یہ دل میں، اب یہ تو میں آپ کو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں، آپ نے یوں پنجہ کھولنا ہے اس کی طرف، چاہے نیچے یوں کر کے کھول لیں، پنجہ اس کی طرف کھل گیا نا، یہ آپ یوں سامنے بھی کر سکتے ہیں لیکن نیچے بھی کر سکتے ہیں، ہاتھ یوں پنجہ کھولے، کاف ہا یا عین صاد، یہ کیا نا آپ نے، اور بس یہ اتنے ایک بار پڑھیں اور یوں اس کی طرف کر دیں، پھر دوسرے ہاتھ کو بھی اسی طرح کریں، اور چھوٹی انگلی سے سٹارٹ کریں، چھوٹی انگلی سے، کاف ہا یا عین صاد، یوں کر دیں اس کی طرف، چاہے ہاتھ نیچے کر کے کریں، اوپر کر کے کریں، سامنے ہو یا غائب ہو۔ آپ یہ عمل صرف 2 بار اس طرح کریں، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کی زبان آپ سے روک دے گا۔ آپ چند دن یہ عمل کرتے رہیں، صبح شام بھی کر سکتے ہیں۔ آپ اس کی مجلس میں جا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے بڑا بدتمیز ہے، بڑا بد اخلاق ہے، بڑا نقصان پہنچانے والا ہے، تو آپ یہ عمل کر کے داخل ہو، انشاءاللہ اس کی زبان بند ہو جائے گی، چکڑی جائے گی، آپ پہ حاوی نہیں ہو سکے گا، آپ کے اوپر غلبہ نہیں پا سکے گا۔ میٹنگ میں آپ ہیں، عدالت میں آپ جاتے ہیں، اس طرح کریں عمل، تھانے میں جاتے ہیں، آپ کسی بھی جگہ جاتے ہیں پبلک میں، تو آپ انشاءاللہ اس میں کامیاب ہوں گے۔ ڈیلنگ میں جاتے ہیں، ڈیلنگ کرتے ہیں، اب آپ یہ ہے کہ یہ ڈیل خراب ہی ہو جاتی ہے، بات چیت ہی پوری نہیں ہوتی، تو آپ یہ عمل کر لیں وہاں پر انشاءاللہ، ہاتھ نیچے کر کے کر لیں، اوپر کر کے کر لیں۔ اگر آپ کو چاہیے کہ آپ کامیاب ہوں اور دشمن اور حاسد اور مخالف اور نقصان پہنچانے والا وہ زیر ہو جائے، تو اس کی پہلی آیت کو سورہ مریم کی، کاف ہا یا عین صاد، اس کو آپ یوں 70 بار پڑھیں، 7 دن تک پڑھ کے دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کے شر سے بچائے گا، آپ کی حفاظت فرمائے گا،
زبان اس کی بند کرے گا، اور آپ کی غیبت، آپ کے پروپگنڈا، آپ کی بدنامی، جو آپ کی تشہیر کی جا رہی ہے کسی بھی شکل میں، آپ یہ 7 دن 70 بار روز پڑھیں، اللہ تعالیٰ ان کے شرور سے بچا کر ان کی زبان کو بند کر دے گا اور آپ کو ان کے شر سے بچا لے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔